अंगूर की पैदावार हो रही है, उससे मुश्क की खुशबू आ रही है, तभी तो आला हज़रत फरमाते हैं उनकी महक में दिल के अरे गुंजे खिला दिए हैं, इस राह चल गए हैं, ऊंचे बसा दिए हैं, जब आ गई है जोशे रहमत पे उनकी आंखें अरे झलके बुझा दिए हैं, रोते हंसा दिए हैं, मेरे करीम से घर खतरा किसी ने मांगा दरिया बहा दिए हैं। दुर्गे नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने आला हज़रत, खानदाने आला हज़रत, नबीरे आला हज़रत, नारे तकबीर। हज़रत जो कुछ भी मुझे बरेली शरीफ आला हज़रत की बारगाह से मिला, आज उसे पूरे दुनिया में मैं फैला रहा हूँ। सुभान अल्लाह। और क्यों न हो कि सरकार आला हज़रत का फैजान है, सरकार आला हज़रत का फैजान आज पूरे उलमा दुनिया ये सुन्नत के उलमाए किराम बांटते फिर रहे हैं। लेकिन याद रखना, अगर अकीदत हो सही तो यहाँ रह के भी फैज़याब रहोगे, अकीदत दुरुस्त नहीं है तो वहाँ जाके भी नाकामयाब रहोगे, वहाँ जाके भी नाकामयाब रहोगे। दिल लगाकर दुरूद शरीफ पढ़िए, इबादत करो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुबारक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या नबी अल्लाह या कासिम अल्लाह। गौर से सुनिए, मैं तफसील में जाना नहीं चाहता, और भी अहादीस रसूल है जो मेरे पास टाइम नहीं है जो मैं पेश कर सकूं। इंशाअल्लाह फिर कभी मौका मिला, आप लोगों ने टाइम दिया तो मैं आके सुनाऊंगा, क्योंकि हमारे मखदूम गिरामी बरेली शरीफ से तशरीफ लाए हैं। हुजूर रेहाने मिल्लत के साहबजादे यहाँ तशरीफ फरमा है, जो खुद खतीबे यूरोपो एशिया गौसे जश्न गौसुल वरा है। सुभान अल्लाह, बोलिए जश्न गौसुल वरा है। और से सुनिए, 470 हिजरी शहर ईरान की लाल की धरती पर सैयदुल औलाद शहंशाह बगदाद गौसुल समदानी महबूब सुभानी सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी बड़े पीर दस्तगीर रोशन ज़मीर हजरत गौसे आजम उम्मुल खैर जब्बार फातिमा के गोद में तशरीफ ला रहे हैं। आपके वालिद मुहतरम का नाम हजरत अबू सालेह मूसा जाली दोस्त है, आपके नाना जान का नाम हजरत अब्दुल्ला सोमई है। गौर से सुनो, गौर से पाक जो है हसनी भी हैं और हुसैनी भी हैं। सुभान अल्लाह। वालिद मुहतरम की तरफ से सिलसिला शजराए नसब हजरत अबू सालेह मूसा की दोस्त तक मिलता है, हजरत मूसा हजरत इमाम हसन से मिलता है, और वालिदा मुहतरमा की तरफ से सिलसिला शजराए नसब हजरत इमाम हुसैन से मिलता है। तभी तो आला हज़रत फरमाते हैं, तू हसनी हुसैनी क्यों ना मुहय्यी हो, मजमे बहरैन है दरिया तेरा, तेरी सरकार में लाता है रज़ाउस पे शफी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने आला हज़रत, फैज़ाने गौसे आज़म, नारे तकबीर। अरे मेरे गौस ने मुर्दों को जिंदा किया है। सुभान अल्लाह, बोलिए ना। और ख्वाजा का इख्तियार देखो कि छोटे से कासे में पूरे अना सागर के पानी को लाया है। सुभान अल्लाह, कैसा इख्तियार है मेरे ख्वाजा का। एक शेर में गौसे आज़म की बारगाह में और एक शेर ख्वाजा की बारगाह में मैं पेश कर रहा हूँ। बदर आलम साहब हमारे मखदूम गिरामी यहाँ तशरीफ फरमा है, इनके कदम को मैं बोसा देते हुए मैं ये शेर पेश कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाइए कि ख्वाजा ने भारत में, कि ख्वाजा ने भारत में आसन जमाया, अरे ख्वाजा ने झागल में अरे सागर बुलाया, और गौस पिया अरे गौस पिया ने अरे मुर्दा जिलाया, अरे गौस पिया ने अरे मुर्दा जिलाया। कि क्या क्या असर है, अरे क्या क्या असर है,
गयो, अरे सब दे गयो, जिया मुराना में नबी ने सब दे गयो, अरे सब दे गयो, जिया मुराना में नबी ने कि सब दे गयो, जिया मुराना में नबी में। और कटे दिन रतिया अल्लाह सारे कटे दिन रतिया कौने नबी में, कटे दिन रतिया कौने नबी में। बहुत से सुनिए कि आजकल कोई भी इंसान पढ़ लिख कर जस्तो हो सकता है, बालिस्टर हो सकता है, मास्टर हो सकता है, प्रोफेसर हो सकता है, बड़े से बड़े वहदे का मालिक हो सकता है, साहिब इक़्तिदार तो हो सकता है, लेकिन साहिब इख्तियार नहीं हो सकता। लेकिन जो अल्लाह के वली होते हैं वो साहिब इक़्तिदार ही होते हैं, साहिब इख्तियार ही होते हैं। कैसे साहिब इख्तियार है? गौर से सुनिए। एक वाक़या में गौर से पाक को सुनाकर बात मुकम्मल करने जा रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाइए, हज़रत अल्लामा खतीब मशरिक़ हज़रत अल्लामा मुश्ताक़ अहमद नज़ामी पाक की मदरसा दारुल उलूम गरीब नवाज ज़िला अब्बास से एक परचम माहनामा पासवान निकलता था। उठाइए 1984 का मार्च का जो है शुमारा लीजिए, उस शुमारे में उस पर्चे में अल्लामा मुश्ताक़ अहमद नज़ामी साहब का एक मज़मून शाया हुआ था, और उस मज़मून जो शाया हुआ उसकी सुर्ख़ी थी कमसिल वली। क्या है उस सूफी का नाम? कमसिल वली। एक औरत हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त की बारगाह में आई और अर्ज़ किया, हुज़ूर मेरे पास 6 लड़कियां हैं, मैं हामला से हूँ, मेरा शौहर बड़ा बदमिजाज है, उसने ये पाबंदी लगा दी है, अगर इस हमल से लड़का पैदा हुआ तो सही है, अगर लड़की पैदा हुई तो तुम्हें तलाक है। लिहाज़ा हुज़ूर मैं आपकी खिदमत में इस किस्सा लेकर आई हूँ, आप इसे हल फरमा दीजिए। हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त खानकाह क़ादरिया में तशरीफ़ फरमा है, आंखों को बंद करते हैं और लौह महफूज का मुशाहिदा करते हैं, अरे रोते ही चाल चलते हैं, दीवाने का नहीं, अरे आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। हम और आज किसी चीज को देखना चाहें तो आंख खोल कर देखते हैं, अल्लाह का वली आंख बंद करके देखता है। अल्लाह सुभान अल्लाह। जरा सा मुलाहिज़ा फरमाइए, चुनांचे वो औरत खानकाह क़ादरिया में दाखिल हुई, चुनांचे हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त ने फरमाया, जहाँ मैंने तेरी मुक़द्दर को लौह महफूज पर जो है मुशाहिदा कर लिया है, तुम्हारी मुक़द्दर में सिर्फ लड़कियां ही लड़कियां हैं, इतना कहना था। चुनांचे वो औरत खानकाह क़ादरिया से मायूस होकर बाहर निकल रही है, इतने में सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म अपने हमराहियों के साथ खानकाह के बाहर खेल रहे थे। देखा औरत खानकाह क़ादरिया में जब गई थी तो बहुत मसरूर थी, लेकिन अब यहाँ से जा रही है तो मायूस जा रही है। करीब में पहुंचे, औरत बता क्या खानकाह क़ादरिया से मायूस क्यों जा रही है, क्या मामला है, मुझे बता तो सही। कहा बाबू तुम तो अभी बच्चे हो, मैं तुम्हें बताकर क्या कर सकती हो। हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक फरमाते हैं कि मैं कर तो कुछ नहीं सकता हूँ, लेकिन सुन तो सकता हूँ। कहा मेरे पास 6 लड़कियां हैं, मैं हामला से हूँ, मेरा शौहर बड़ा बदमिजाज है, उसने पाबंदी लगा दी है कि अगर इस हमल से लड़का पैदा हुआ तो ठीक है, अगर लड़की पैदा हुई तो तुम्हें तलाक है। लिहाजा यही इस किस्सा लेकर मैं हज़रत अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त की बारगाह में गई थी। कहा मसला हल हो गया, कहा मसला तो हल नहीं हुआ। उन्होंने फरमाया कि तुम्हारी मुक़द्दर में सिर्फ लड़कियां ही लड़कियां हैं। हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक देखो, आप फरमाते हैं औलाद तेरा मसला हल हो जाएगा, मैं
مسئلہ لوٹ گیا خانقاہ قادریہ میں حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست سے کہنا حضور اگر مقدر میں لڑکا ہوتا تو میں آپ کی خدمت میں کیوں آتی، لڑکیاں ہیں اس لیے تو آئی ہوں، آپ حل فرما دیے۔ کہا تو آگے چل میں پیچھے سے آ رہا ہوں۔ آپ بھی اندر داخل ہوئے، سلام کیا، ادب سے کنارے میں بیٹھ گئے۔ حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست سمجھ گئے کہ یہ نسخہ کسی اور نے نہیں بتایا، عبد القادر نے بتایا۔ سبحان اللہ۔ آپ فرماتے ہیں عمر بہت کم ہے، باتیں بڑی اونچی ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چاہتے تو دو سے پار اسی دروازے پہ حل فرما دیتے، لیکن ادب کا ہے زیر آسمان سے نازل کر نفس منکر کمی آیا جنیدو بھائی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دوسروں کی بارگاہ کا بے ادب ہو جاتا ہے، اسے کبھی توبہ کی توفیق نہیں۔ لہذا با ادب اچھے رہو، تنگ نظری کا شکار مت بنو۔ اللہ نے جس کو جو مقام دیا ہے تمہاری تنگ نظری سے کم نہیں ہو سکتا ہے۔ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے اپنا فضل عطا۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی پوچھے کا حضور اس عورت کا مسئلہ حل کر دیجیے۔ اگر آپ نہیں کریں گے تو مجھے اجازت دیجیے میں حل کر دوں۔ آپ فرماتے ہیں عبد القادر اتنا کہنا تھا، آپ فرماتے ہیں اے عورت گھر چلی جا، تمہاری جتنی بھی لڑکیاں ہیں سب لڑکے ہو چکے ہیں، تمہارے شکم سے جو بچہ پیدا ہوگا وہ بھی لڑکا ہی پیدا ہوگا۔ یہ اختیار ہے غوث اعظم کا۔ ارے جب بغداد کا غوث اعظم اتنا بڑا پاورفل ہے تو مدینے کا تاجدار کتنا بڑا پاورفل ہوگا۔ غوث ملاحظہ فرمائیے، میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں غوث پاک کے ماننے والوں کا قیامت کا دن آئے گا تو غوث اعظم دولہا کی شکل میں ہوں گے، ہم تمام قادری برکاتی رضوی نوری سب جو ہے براتی کی شکل میں ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ میں ایک شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے کہ دولہا بنائی جائیں گے جب غوث حشر میں، ارے دولہا بنائے جائیں گے، ارے دولہا بنائے جائیں گے جب غوث حشر میں، تو ہم قادری بھی جائیں گے، تو ہم قادری بھی جائیں گے ان کی برات میں، تو ہم قادری بھی جائیں گے ارے ان کی برات میں، اور ہم کو مٹا سکے گی نا ارے دنیا کی طاقتیں، ہم کو مٹا سکے گی نا ارے دنیا کی طاقتیں، ارے اجمیر والے خواجہ ہیں، ارے اجمیر والے خواجہ ہیں، جب میرے ساتھ میں ہم سب کے ساتھ میں۔ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں غوث پاک سے الفت و عقیدت رکھیے، محبت رکھیے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کی شخصیت وہ شخصیت ہے کہ آپ اللہ کے مقدس ولی بھی ہے، مجدد اسلام بھی ہے۔ اللہ اکبر۔ اعلیٰ حضرت کو جس زاویے سے جس پہلو سے آپ نظر ڈالیے تو اعلیٰ حضرت کا جواب کہیں نہیں مل رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت بے مثلو بے مثال ہے۔ آئیے میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کا جو ہے تصرفات اور ان کے کشف کا عالم ذرا سا ملاحظہ فرمائیے۔ ایک واقعہ سن لیجیے، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کی بارگاہ میں مولانا شیر محمد پاکستان سے چلے پہنچے مراد آباد، حضرت علامہ صدر الافاضل کی بارگاہ میں کہا حضور میں آپ کو معلوم ہے میں پاکستان سے آیا ہوں اور اس لیے آیا ہوں کہ بریلی شریف اعلیٰ حضرت کا نام بہت سنا ہے، اعلیٰ حضرت سے ملنے کی خواہش ہے، لیکن میں کیا کروں؟ سننے میں آیا ہے کہ اعلیٰ حضرت ذات کے پہچان ہے، مزاج میں سختی ہے، نظر میں تنگی ہے، ہم کیسے اعلیٰ حضرت سے ملیں گے؟ چنانچہ مولانا صدر الافاضل نعیم الدین مراد آبادی نے کہا مولانا چلیے میں آپ کے ساتھ چل رہا
ہوں، اعلیٰ حضرت سے آپ کی ملاقات کراتا ہوں۔ دونوں آدمی مراد آباد جو ہے ٹرین پہ سوار ہوئے، بریلی جنکشن پہ اتر گئے، اترنے کے بعد رکشہ پہ سوار ہوئے اور پہنچے خانقاہ قادریہ رضویہ نوریہ محلہ سوداگران میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی عصر کی نماز پڑھ کر رضا جامع مسجد سے باہر تشریف لا رہے، ابھی گیٹ ہی پر تھے کہ رکشہ پہنچ گیا۔ مولانا صدر الفاضل نعیم الدین مرادآبادی جی کے ساتھ اترے، اعلیٰ حضرت سے سلام کیا، مصافحہ کیا، قدم بوسی کی، سائیڈ میں کھڑے ہو گئے۔ پھر مولانا شیر محمد بھی آگے بڑھے، انہوں نے بھی سلام کیا، مصافحہ کیا اور قدم بوسی کی۔ پوچھتے ہیں اعلیٰ حضرت سے حضور خیریت سے تو ہیں؟ تو اعلیٰ حضرت کا جواب سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں مولانا شیر محمد میں آپ کو کیا بتاؤں، میں تو ذات کا پہچان ہوں، مزاج میں سختی ہے، نظر میں تنگی ہے، اتنا کہنا تھا۔ اعلیٰ حضرت کے قدموں پہ گر گئے اور سوچنے لگے ہم دونوں کے درمیان مولانا صدر الفاضل اور مولانا نعیم الدین مرادآبادی کے درمیان جو ہے وہ مرادآباد میں باتیں ہو رہی تھی، لیکن اعلیٰ حضرت بریلی شریف میں رہ کے خبر دے رہے ہیں۔ اس لیے تو حدیث پاک میں آیا ہے اتقوا فراسۃ المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، مومن کی فراست سے ڈرو، وہ جن آنکھوں سے دیکھتے ہیں وہ نور حق اعلیٰ ہوا کرتا ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے مسلمانوں ڈرو ہر وقت کی فراست سے، وہ جن آنکھوں سے دیکھے ہے وہ نور حق اعلیٰ ہے، وہ جن آنکھوں سے دیکھے ہے وہ نور حق اعلیٰ ہے۔ میں حضور توصیف ملت شہزادہ حضور ریحان ملت اور نبیر اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ حضرت کی بھی دعائیہ کلمات سے ہم اور آپ اپنے پسندیدہ قلوب کو منور و مجلی فرمائیں۔ ایک مرتبہ توبہ استغفار کر لیے، استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ۔ ایک مرتبہ کلمہ شریف پڑھ لیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اب خطیب یورپ و ایشیا، پیر طریقت، گلے گلزار رضویت، نیر برز رضویت، حضرت علامہ الحاج شاہ حضور مفتی توصیف رضا قبلہ مجزلہ العالی کو میں ایک شعر کے ساتھ دعوت سخن دینے جا رہا ہوں کہ گل شیطانی رضویت کی دائمہ خوشبو ہے۔ بولیے نا سبحان اللہ۔ گل شیطانی رضویت کی دائمہ خوشبو رہے، حضرت ریحان ملت کی صدا خوشبو رہے، حضرت ریحان ملت کی صدا خوشبو رہے۔ آئیے کرنے سواگت نعرہ تکبیر سے، لفظ برندان تھا باطل اسی شمشیر سے، نہ ہمارے پاس تیر ہے نہ شمشیر ہے، جب ہمارے پاس ہے تو نعرہ تکبیر ہے۔ نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، مسلک اعلیٰ حضرت الجامعۃ الرضویہ نور الاسلام، مسلمانان اہل بیت ماں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت تشریف لا رہے ہیں خاندان اعلیٰ حضرت۔ ان کے چہرے کی زیارت کیجئے اور زیارت کرتے رہیے۔ عالم کا چہرہ دیکھنا رسول کا چہرہ دیکھنا ہے۔ طبیعت تو چاہ رہی ہے کہ حدیث میں پیش کر دوں لیکن سنا ہی دیتا ہوں، غور سے سن لیجیے۔ چنانچہ روح البیان جلد اول صفحہ 103 اور صفحہ 103 کا سطر 24، 25، 26 ہے، مطبع احیاء کتب الاربعاء ہے۔ آقا فرماتے ہیں النظر الی وجہ الوالد عبادت، النظر الی المصحف عبادت، النظر الی الکعبۃ المکرمۃ عبادت،
من صار عالما فكأنما صارني ومن صافح عالما فكأنما صافحني ومن جالس عالما فكأنما جالسني وجالسني في الدنيا أجلسه الله معي يوم القيامة دنیا. اور سے ملاقات آپ فرماتے ہیں ماں باپ کا چہرہ دیکھو. ماں باپ کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. قرآن میں دیکھو, قرآن میں دیکھنا عبادت ہے. خانہ کعبہ کی زیارت کرو, خانہ کعبہ کی زیارت کرنا عبادت ہے. اور سنی صحیح العقیدہ عالم دین ہو تو ایسے عالم کا چہرہ دیکھو. عالم کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے. آقا فرماتے ہیں جس نے کسی عالم دین کے چہرے کی زیارت کی گویا اس نے میری زیارت کی, اور جس کسی عالم دین سے مصافحہ کیا گویا اس نے مجھ سے مصافحہ کیا. اور جو کسی عالم دین کے ساتھ اس دنیا میں بیٹھے گا اللہ تعالیٰ اس شخص کو میرے ساتھ جنت میں بیٹھائے گا. لہذا تشریف لا رہے ہیں حضور نبی اعلیٰ حضرت علامہ توحید رضا عشق احمد کا دیا دل میں جلا دیتے ہیں. تڑپ کے بولیے عشق احمد کا دیا دل میں جلا دیتے ہیں یہ. اور خیر منے باطل کو خاکستر بنا دیتے ہیں یہ. خیر منے باطل کو خاکستر بنا دیتے ہیں. ابھی نہیں زوم کرے والا.